الصفا منبعه للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في عطفه لليتامى ديفا حن قلبي له فاض شوقا إليه ليس أرجو سوى شربة من يديه الصلاة عليه والسلام عليه للسماء ارتقى وأتى بالنقى وغدا وجهه نيرا مشرقا كان من عفوه حين حال اللقاء قال فلتذهبوا وانتم طلقا حبي بداركم شاه ابراركم میرے سرکار کو سب کے غم خار کو میرے سرکار کو سب کے غم خار کو السلام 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 ان کے رخ سار پر زلف خمدار پر ان کی آنکھوں میں سرمے کی مقدار پر ان کے قدموں پہ اور دھیمی رفتار پر ان کے الفاظ کی پیاری مہکار پر ان کے اخلاق پر اعلی کردار پر ان پہ لکھے گئے سارے اشعار پر ایسے اوصاف و عظمت کے مینار پر روز جاؤں میں قربان سرکار پر ان پہ پڑھتا رہوں میں درود و سلام السلام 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 عنایت استاد جی کے سامنے ایک بار پڑھی تھی آدھی آج استاد جی اس کو پورا کرتا ہوں ماں کی ممتاؤں کو جنتی پاؤں کو پیار کی چھاؤں کو امتی ماؤں کو عشق کے فخرے کو علم کے قصرے کو پے کرے صبرے کو بنت ابو بکر کو ناز بردار کو ان کے غم خار کو چار کے چار کو یعنی ہر یار کو ان کے دلدار کو عاشق زار کو زانو یار کو یار کو غار کو عدل کی آب کو جوش کی تاب کو گوہر نایاب کو ابن خطاب کو مال کو جان کو دست فیضان کو ابن عفان کو حضرت عثمان کو تیز تلوار کو فتح بردار کو عزم کرار کو ان کے گھر بار کو ایک سخندان کو ایک ثنا خان کو نعت کی شان کو یعنی حسان کو
السلام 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 مصطفى مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا كان في عطفه لليتامى ديفا حنى قلبي له فضى شوقا إليه ليس أرجو سوى شربة من يديه الصلاة عليه والسلام ابرار کو میرے سرکار کو سب کے غم خار کو میرے سرکار کو سب کے غم خار کو السلام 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 اگر تھکے نہ ہو جی ایک اور وہ تمہارا ماشاء اللہ جہاں سے میرے دل میں تھا کہ میں پھر پڑھوں استاد جی کی مصروفیت اور استاد جی کے ورق کو دیکھتے ہوئے میں نے مختصر کی تو اشعار میں دوبارہ پڑھتا ہوں. ایسی ہے اور اس کو کہہ رہے ہیں کہ بہت عرصے بعد ہم نے آپ کو چھوٹا سا ظاہر کیا ہے چھپایا بہت عرصے تک چھپایا آج ہم نے آپ کو ظاہر کیا تھا بھائی یہ پھٹوا شیر دعا بھائی وہ اشعار دوبارہ مقرر پڑھنے لگا ہوں. ماں کی منگتاؤں کو جنتی پاؤں کو پیار کی چھاؤں کو امتی ماؤں کو عشق کے فخرے کو علم کے قصرے کو پے کرے صبرے کو بنت بو بکرے کو ناز بردار کو ان کے غم خار کو چار کے چار کو یعنی ہر یار کو ان کے دلدار کو عاشق اب کو گوہر نایاب کو ابن خطاب کو مال کو جان کو دست فیضان کو ابن عفان کو حضرت عثمان کو تیز تلوار کو فتح بردار کو عزم کرار کو ان کے گھر بار کو اکسو خندان کو اکسنا خان کو نعت کی شان کو یعنی حسان کو السلام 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 السلام
السلام السلام السلام السلام السلام السلام ان کے رخ سار پر زلف خندار پر ان کی آنکھوں میں سننے میں کی مقدار پر ان کے قدموں پہ اور دھیمی رفتار پر ان کے الفاظ کی پیاری مہکار پر ان کے اخلاق پر اعلی کردار پر ان پہ لکھے گئے سارے اشعار پر ایسے اوصاف و عظمت کے مینار پر روز جاؤں میں قربان سرکار پر ان پہ پڑھتا رہوں میں درود و سلام ان پہ پڑھتا رہوں میں درود و سلام السلام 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 حق کے دلدار کو شاہ ابرار کو میرے سرکار کو سب کے غم خار کو میرے سرکار کو سب کے غم خار کو السلام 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 الحمد للہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بڑی پرخیر مجلس عطا فرمائی قرآن کریم کی تکمیل بچے کی آواز میں ہوئی اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو حافظ بنایا اس کے خاندان کے لیے بھی نہایت مبارک تھا اور پھر ماشاء اللہ جو دعوت تھی وہ بھی بڑی لذیذ ہے محبت بھری اور اس کے بعد جو خطاب ہو مصر ماشاء اللہ مولانا انس نے جو سلام پڑھا اس نے تو دلوں کو گرما کر رکھ دیا اس کے ایک ایک لفظ اس کے ایک ایک مصرے جو سادگی کے ساتھ گزار ہے اس کا اس کی تعریف میں اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کا سلام ہے بار بار میں قبول کر رہا اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد كما صليت وسلمت وباركت على سيدنا ابراهيم وعلى اله وصحبه انك حميد مجيد الله سبحانه وتعالى الحمد لله دعاء بھی ہو گئی ہے اللہ تعالیٰ ساری دعا قبول فرمائے اور اس مجلس کو مبارک کرے اس کی برکتوں سے سب کو مبارک کرے والسلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ
ما تقول صلاة